चलेंगे तो कामयाबी तुम्हारे कदम चूमेगी। हजरत अमीर उल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, निअमल करीनो अर्रिज़ा वल इल्मु वरसतुन करीमतुन वल आदाबु खुललुन मुजद्ददतुन वल फिक्रो मिराआतुन साफियतुन। फरमाते हैं बेहतरीन साथी, आपका बेहतरीन साथी, मुश्किल का साथी, दुख और तकलीफ का साथी, खुशी और गमी का साथी, अल्लाह की रजा पे राजी रहना है। इल्म वो बेहतरीन और वो करीम मीरास है जिससे बेहतर कोई मीरास दुनिया में नहीं है। इल्म वो करीम मीरास है, अगर वो औलाद को मुंतकिल हो जाए, रिश्तेदारों को मुंतकिल हो जाए और औलाद अपने असलाफ की इल्म की वारिस बन जाए, तो इससे बड़ी बेहतरीन करीम शरीफ मीरास कोई नहीं। इसलिए कि इल्मी की तो अजमत है कि जो हुक्मरानों पर हुकूमत करता है। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, असल हुक्मरान तो वो थिंक टैंक्स होते हैं जो पीछे बैठ के प्लानिंग कर रहे होते। बादशाह तो सामने एक दिखावे के लिए होता है, सदर वजीर आजम ये सारे तो सामने एक खड़े किए जाते हैं दिखावे के लिए। इनको पीछे से जो फीडबैक मिल रही होती है वो थिंक टैंक्स की है, वो उलमा की है, वो दानिश्वरों की है, वो मुफक्किरीन की है जो बैठ के प्लानिंग करते हैं। असल हुकूमत तो वो चला रहे होते हैं। इसलिए कहा कि अल उलमा हुक्कामुन अलन नास, हकीकत में आलिम दानिश्वर पढ़े लिखे लोगों पर हाकिम है, हुक्मरान तो वो है। तो जो हुकूमत का जरिया बने, जो इक्तदार के हसूल का जरिया बने, उससे बेहतर और मीरास क्या हो सकती है। इसलिए कहा गया कि वल इल्म वरासतुन करीमतुन, इल्म एक बेहतरीन करीम बहुत ही अच्छी मीरास है। और फिर इरशाद फरमाया वल आदाब खुललुन मुजद्ददतुन। हम समझते हैं कि शायद 3 पीस सूट पहन के हमारी इज्जत और कदर बढ़ेगी, हम फाखरा लिबास पहन के लोगों की नजरों में इज्जतदार बन जाएंगे, हम कीमती से कीमती फाखरा लिबास जो है वो जेब तन करके सोसाइटी में इज्जतदार बनेंगे। जबकि अमीरुल मोमिनीन इरशाद फरमाते हैं कि अच्छा इखलाक, अच्छा अमल, हुस्न खुल्क, बेहतरीन किरदार और अच्छे आदाब व अखलाक, ये ऐसे कीमती लिबास हैं कि जो इंसान को इज्जतदार बना देते हैं। जिस सोसाइटी में चला जाए इंसान, खुल्क का मालिक, हुस्न खुल्क का मालिक इंसान जिस सोसाइटी में चला जाए, लोग उसकी इज्जत और तकरीम करेंगे। लोग उसके कपड़ों को नहीं देखेंगे, उसके इल्म को देखेंगे। उसका फटा पुराना लिबास उनकी नजरों में छुप जाएगा, उसके हुनर के मुकाबले में, उसके फन के मुकाबले में, उसके इल्म के मुकाबले में, उनके ज़ुहद व तक़वा के मुकाबले में। तो इसलिए इंसान को अच्छे अखलाक व आदाब को अपनाना है। अगर ऐसे आदाब व अखलाक से अपने आप को आरास्ता कर लेंगे, नेक, शरीफ, नजीब, अच्छी जबान, अच्छा उठना बैठना, छोटों का एहतराम, बड़ों का एहतराम, ख़वातीन का एहतराम, बुजुर्गों का एहतराम, मुस्कुरा के गुफ्तगू करना, दुखी के काम आना, परेशान हाल की परेशानी में हिस्सेदार बनना, ये वो चीजें हैं जो इंसान के अच्छे अखलाक में शुमार होती हैं। अगर ये खूबियां अपने अंदर तुमने पैदा कर ली तो बेशक तुम्हारा लिबास फटा पुराना ही क्यों ना हो, गोया कि तुम ताज पहन के और शहनशाही लिबास पहन के फिर रहे हो। लेकिन अगर तुमने ज़र को बर कीमती लिबास पहना हुआ है, सर पे कीमती ताज सजा रखा है, लेकिन तुम्हारी जबान जो है वो लोगों के दिलों को चीरती हुई दिखाई देती है, तुम्हारी जबान से निकले हुए अल्फाज जो हैं लोगों को चीरते फाड़ते हुए नजर आते हैं। इसलिए कहा गया कि तलवारों के जख्म तो मुंदमिल हो सकते हैं, लेकिन जबान के लगे हुए जख्म कभी मुंदमिल नहीं होते। तो इसलिए अज़ीज़ान गिरामी, हमें आदाब व अखलाक को अपनाना होगा। और फिर इरशाद फरमाया वल फिक्र मिराआतुन साफियतुन, इंसान की सोच, पाकीज़ा सोच, मुस्बत सोच,
یہ انسان کے لیے ایک صاف و شفاف آئینے کی مانند ہوتی ہے، جس میں انسان اپنے آپ کو بھی دیکھتا ہے اور اس فکر کی روشنی میں لوگ بھی اس کے انسان کو دیکھتے ہیں۔ جب لوگوں کو اچھی فکر پیش کریں گے تو لوگ کہیں گے بہت اچھا انسان ہے، بہت اچھی فکر کا حامل ہے۔ گندی سوچ، گھٹیا سوچ کے مالک ہوگے تو تمہاری حیثیت کا پتہ چل جائے گا کہ یہ گھٹیا سوچ کا مالک ہے، یہ ٹکے کا آدمی نہیں ہے، اس لیے کہ ان کی سوچ بہت گندی ہے۔ تو اس لیے ارشاد فرمایا کہ انسان کی فکر، انسان کی سوچ ایک آئینہ ہے، اور آئینہ سچ بولتا ہے، کبھی جھوٹ نہیں بولتا۔ اگر تم میں خوبیاں ہوں گی تو خوبیاں بتائے گا، اگر تم میں خامیاں ہوں گی تو خامیاں بتائے گا۔ اور یہ بھی یاد رکھیے، آئینے نے جب تمہیں خوبیاں اور خامیاں بتانی ہیں، صرف خوبیاں دیکھ کے خوش نہ ہو جانا۔ اگر وہ تمہیں خامیاں بتائے تو غصہ نہ کھانا۔ یاد رکھو، اور غصہ کھا کے تم نے اس آئینے کو توڑ دیا، اس کے 100 ٹکڑے کر دیے، تو آئینے کی یہ خوبی ہے کہ اس کے جتنے ٹکڑے تم نے کیے ہیں، ایک ایک ٹکڑے کو اٹھا کے جب اپنے چہرے کو دیکھو گے تو بے باکی میں تمہیں بتائے گا جناب وہ عیب و خامی اب بھی تم میں موجود ہے، تم میرے 1000 ٹکڑے اور بھی کر دو، میں تمہیں خامی بتانے سے باز نہیں آؤں گا، جھوٹ نہیں بولوں گا۔ امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام اسی لیے ارشاد فرماتے ہیں المومن مرآۃ المومن، ایک مومن دوسرے مومن کے لیے آئینہ ہے۔ مقصد یہ ہے کہ اگر کوئی مومن تمہیں تمہاری خامی سے آگاہ کر دے تو اس آئینے کو مت توڑو، بلکہ اپنے عیب کو دور کرنے کی کوشش کرو، اس لیے کہ تمہارا وہ مخلص ترین دوست ہوتا ہے کہ جو تمہیں تنہائی میں تمہاری خامیوں سے آگاہ کرتا ہے۔ اور آئینہ تو اتنا رازداری سے تمہیں خامی بتاتا ہے کہ سوائے تمہاری ذات کے کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا۔ اور یاد رکھیے، آئینہ تب تمہیں خامی یا خوبی بتائے گا جب خود صاف و شفاف ہوگا۔ اگر خود مائلہ کچیلا ہوگا تمہیں کچھ بھی نہیں بتائے گا، آپ اس کو ٹشو سے صاف کر لیتے ہیں، وہی آئینہ تمہارے ایک خوبی اور خامی کو بیان کر رہا ہوتا ہے۔ تو گویا کہ یہ بتانا مقصود ہے کہ اگر کسی کی خامی پہ نگاہ ڈالنا چاہتے ہو، کسی کی عیب جوئی کرنا چاہتے ہو، تو پہلے اپنے آپ کو آئینے کی طرح صاف و شفاف کر لو۔ جب خود صاف و شفاف ہو جاؤ گے تو پھر دوسروں کو رہنمائی کرنے کا حق حاصل ہے، پھر دوسروں پر تنقید کرنے کا تمہیں حق حاصل ہے۔ اگر تم خود ہی داغدار ہو، خود ہی گناہوں سے آلودہ ہو، تم بھی خود ہی غلطیوں کا مجسمہ بن چکے ہو، تمہیں کس نے حق دیا ہے کہ تم دوسروں کی طرف گوشت نمائی کرو؟ بلکہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ایک فرمان میں ہمیں پیغام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ معصوم امام، وہ جوان جنت کے سردار امام، وہ شہیدوں کے امام، اور وہ کائنات کے آزاد لوگوں کے سید و سردار پیغام دے رہے ہیں کہ دیکھو، میں حسین جب سے وہ گھر سے نکلتا ہوں نا، ہر نظر آنے والے انسان کو اپنے سے بہتر سمجھتا ہوں، فلا حسین سے افضل کون ہو سکتا ہے؟ لیکن یہ حسین کی حسن نگاہ ہے جو پیغام دے رہی ہے کہ دیکھو، دوسروں کا احترام کرو۔ ہو سکتا ہے کسی کا کوئی عمل جو اللہ کو بہت زیادہ پسند آ گیا ہو، تو اس لیے عزیزان گرامی ہمیں اپنی سوچ کو پاکیزہ رکھنا ہے۔ اور آخری بات عرض کرتا چلوں، حدیث میں ہے کہ جس گھر میں کتا ہو اس میں شیطان تو داخل ہو سکتا ہے، فرشتے رحمت کے داخل نہیں ہو سکتے۔ تو عزیزان گرامی، اگر ہمارے اذہان میں گندی سوچ کے کتے داخل ہوئے ہوں، شیطانی وسوسوں کے کتے دل و دماغ میں بھرے ہوئے ہوں، تو وہاں رحمت کے فرشتے کہاں آئیں گے؟ انسان بدبختی ہی کا تو نشانہ بنے گا، شیطانی وسوسوں کا نشانہ بنے گا، اور جب شیطانی وسوسوں کے چنگل میں پھنس جائے گا تو جان چھڑانا مشکل ہو جائے گا۔ تو اس لیے اپنی سوچ کو پاکیزہ کیجئے، اپنے ذہن کو پاکیزہ کیجئے۔ جب ذہن پاک و پاکیزہ ہو جائے گا تو یقیناً دنیا بھی آسان ہو جائے گی، آخرت کی کامیابی بھی قدم چومے گی، اور انسان ایک صحیح راستے صراط مستقیم پر گامزن ہو کر ہم الفائزون کا مصداق بن جائے گا۔ اللہ تعالی ہمیں اپنی سوچوں کو پاکیزہ رکھنے اور تعلیمات محمد و آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔